بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس ویڈیو میں ہم ایک خاص آیت اور خاص وظیفہ سیکھیں گے۔ صم بکم عمی فہم لا یرجعون، سورۃ البقرہ کی یہ آیت ہے۔ دشمن سے بچنے کے لیے، دشمن کا منہ بند کرنے کے لیے یہ آیت دن میں 41 ٹائم پڑھیں۔ اپنے آپ یا اپنے خاندان یا اپنے بچوں کو دشمنی سے بچانے کے لیے اس آیت کو 41 ٹائم پڑھیں۔ اگر کہیں دشمنی ہو گئی تو ختم کرنے کے لیے بھی اس آیت کو 41 ٹائم پڑھیں۔ اگر اپنا دشمن معلوم ہے یا نہیں معلوم، تب بھی اس سے بچنے کے لیے اس آیت کو 41 ٹائم پڑھیں۔ اپنے بچوں کو برے فتنوں سے، بری دشمنیوں سے بچانے کے لیے اس آیت کو 41 ٹائم پڑھیں۔ اگر کوئی ہمارے اوپر حملہ کرنا چاہتا ہے جادو کے ذریعے، جنات کے ذریعے، تب بھی اس آیت کو 41 ٹائم ڈیلی پڑھیں۔ اگر کوئی حسد کرتا ہے، دشمنی رکھتا ہے، باتوں سے دشمنی رکھتا ہے، دل میں دشمنی رکھتا ہے، تب بھی اس سے بچنے کے لیے اس خاص وظیفے کو 41 ٹائم پڑھیں۔ اگر کوئی ہمارے گھر خاندان میں لڑائی ڈالنا چاہتا ہے تو اس سے بچنے کے لیے اس آیت کو 41 ٹائم پڑھیں۔ اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے یا کسی اور کو دشمنیوں، برے فتنوں سے، فساد سے بچانے کے لیے بھی یہ خاص وظیفہ ہے اور 41 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ دن میں کسی بھی وقت 41 ٹائم اس آیت کو ٹھہر ٹھہر کر سلو سلو پڑھیں اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رجوع کر کے دعا کریں۔ انشاءاللہ فائدہ ہوگا، آسانیاں ہوں گی، برکت ملے گی، فضیلت ملے گی۔ آئیے میرے ساتھ پڑھیں اور اس آیت کو سیکھتے ہیں۔ صم بکم عمی فہم لا یرجعون، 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 صم بکم عمی فہم لا یرجعون،
صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ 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 صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ